अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। आज का उन्वान है खजूर, बेहतरीन और सेहत बख्श ग़िज़ा। खजूर एक बेहतरीन फल है। इससे रोज़ अफ्तार करना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रमज़ानुल मुबारक के महीने में खजूर से रोज़ा अफ्तार करने की हिदायत की गई है, जिसमें तिब्बी हिकमत ये है कि मैदे में जमा तेज़ाबियत को इसकी ग़िज़ाइयत ख़त्म करके जिस्म को क़ुव्वत बख्शती है। ये फल दियारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन तोहफ़ा भी समझा जाता है। हज उम्रा से आने वाले ये सहराई फल मुबारक तोहफ़े के तौर पर ज़रूर लाते हैं। इसमें पाए जाने वाले नमकियात और मादनियात मैदे की तेज़ाबियत और एतदाल पर ले जाते हैं, इसलिए इसे मैदे में तेज़ाबी जलन की हालत में खाने से बहुत फ़ायदा होता है। शादी के मौका पर खजूर या छुहारे बांटना मुबारक और बाइसे सवाब समझा जाता है। इसकी बहुत सी इक़साम हैं। मदीना शरीफ की एक खजूर ऐसी होती है जिसमें गुठली नहीं होती और वो मुंह में रखते ही घुलने लगती है। इस लजीज खजूर को एक्सपोर्ट नहीं किया जा सकता, ये सिर्फ मदीना में ही मिलती है। दुनिया की बेहतरीन खजूरों में मदीना, बसरा और इराक़ की खजूरों का शुमार होता है। बसरा और इराक़ की खजूरों में विटामिन बी शामिल होता है और ये गुलाबी रंग की मोटी सी होती है। ये वो फल है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में मुतअद्दिद बार आया है। हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु अन्हा को दौरान हमल खजूरें खाने की हिदायत की गई थी, जिससे साबित होता है कि ये फल इंतहाई मक़वी ग़िज़ा है। इसे खाने के बेशुमार फ़वाइद हैं। हुक्मा इसे दीगर फलों में कई लिहाज से फ़ौक़ियत देते हैं। इस फल में भरपूर तवानाई छुपी है। ये रोज़े के दौरान खोई हुई तवानाई जिस्म को लौटा देता है। जिस्म को फ़ौरी तवानाई बहाल करने में ये एक लाजवाब फल है। इसमें कुदरत ने दीगर अज्जा के साथ आयरन, पोटेशियम और रेशा यानी फ़ाइबर की वाफिर मकदार छुपा रखी है। ये अज्जा बहुत ज़ूदे हज़म होते हैं। अज्जा आंतों में पहुँचते ही खून में शामिल होते हैं। 3 से 6 अदद खजूरें दिन भर की खोई हुई तवानाई को फ़ौरी बहाल कर देती हैं। इस फल की अव्वलीन खसूसियत इसमें मौजूद रेशे की वाफिर मकदार है। रेशा जिस्म में जमा शुदा कोलेस्ट्रॉल को खून में शामिल होने से रोकता है। इस तरह खून में ज़ायद चिकनाई का ज़ख़ीरा नहीं हो पाता। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर रमज़ान के महीने में रोज़ा अफ्तार के लिए किया जाता है, मगर इसके फ़वाइद को पेश नज़र रखा जाए तो यह आम दिनों में भी जिस्मानी कमज़ोरी, नज़र, मैदे की कमज़ोरी और दीगर अमराज में भी शिफा बख्शती है। खून की कमी, हड्डियों की मजबूती के हसूल के लिए इस बेशबहा और लज्जत से भरपूर फल से पूरे साल इस्तिफ़ादा करना चाहिए। यूँ तो इसकी बेशुमार इक़साम है। इनमें अजवा, शामी, बर्नी ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं। इसमें विटामिन ए, बी, इसके अलावा चास्ता और प्रोटीन भी शामिल होता है। जदीद तहकीकात से खजूर के फ़वाइद मंजर आम पर आने के बाद मगरिब में भी ये कसीर मिक़दार में इस्तेमाल होती है। मगरिब में इससे तैयार करदा जाम, जेली, बिस्किट कसरत से फ़रोख्त होती है। खजूर दीगर मज़हब में भी खुशी के मौका पर मसलन दिवाली, क्रिसमस और ईस्टर पर खाई और खिलाई जाती है। इससे मुख्तलिफ़ नौं के मीठे पकवान तैयार किए जाते हैं। कुदरत ने हमारे लिए कुछ ऐसी मिठाइयाँ बनाई हैं जो हमारे दांतों को कमज़ोर करने के बजाय मजबूत करती हैं। इनमें एक कुदरती स्वीट खजूर है। अगर आप खुश जायका खजूरों का इस्तेमाल मामूल बना लें तो डेंटिस्ट के क्लिनिक के बहुत से फेरों से बच सकते हैं। इस फल में एक ऐसा मादा होता है जो दांत के ऊपर मौजूद हिफाजती एनामल की तह को मजबूत बनाता है और दांतों में मैल भी जमने नहीं देता। ये फल फ्लोरीन से भरपूर होता है। ये इसी किस्म का मादा है जो टूथपेस्ट में फ्लोराइड के तौर पर इस्तेमाल होता है। फ्लोराइड मुरक्कब दांतों के एनामल की हिफाजत करने के अलावा इन्हें जल्द ख़राब होने से बचाता है। खजूर में भी दांतों को मजबूत करने वाले अज्जा होते हैं। मुसलमानों और अरब मुल्कों के हवाले से खजूर को ख़ुसूसी अहमियत हासिल है। रमज़ान के महीने में इसका इस्तेमाल पूरी इस्लामी दुनिया में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि मुसलमानों की अक्सरियत खजूर से रोज़ा खोलकर सुन्नत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करती है।
افطار کے موقع پر اس کا استعمال کرنے کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ اس کی مٹھاس بھوک کی شدت کو بڑی حد تک کم کر دیتی ہے اور اس سے روزہ کھولنے کے بعد بہت زیادہ کھانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ اس پھل کو بجا طور پر بہترین صحت بخش غذا کا درجہ دیا جا سکتا ہے۔ اس میں بے شمار معدنی غذائی اجزاء شامل ہیں۔ ان اجزاء میں کیلشیم، سلفر، فولاد، پوٹاشیم، فاسفورس، تانبا، وٹامنز، امینو ایسڈ، فولک ایسڈ اور صحت بخش تیل قابل ذکر ہے۔ علاوہ ازیں اس میں موجود قدرتی ریشے جسم اور دماغ کو صحت مند رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس میں قدرتی مٹھاس گلوکوز اور فرکٹوز کی صورت میں ہوتی ہے جو جسم میں فوری طور پر جذب ہو کر توانائی فراہم کرتی ہے۔ یہ مٹھاس گنے سے تیار کردہ شکر کے مقابلے میں جسم کے لیے زیادہ مفید ہے۔ اس پھل میں بے شمار طبی فوائد بھی دیکھے گئے ہیں۔ کھجور سے بنا شربت جہاں مقوی قلب ہوتا ہے وہیں یہ جسمانی کمزوری کو دور کرنے میں بھی بے مثال ہے۔ اس کا شربت اگر دودھ اور شہد کے ساتھ ملا کر نوش کیا جائے تو یہ ایک بہترین ٹانک کا کام کرتا ہے اور مختلف اقسام کی منفی کمزوریوں کو دور کرنے میں مجرب ہے۔ کمزور اور ناتواں افراد بھی اس شربت سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ ماں بننے والی خواتین اگر اس پھل کو اپنی غذا کا حصہ بنا لیں تو آنے والے دنوں میں وہ دردزا کی تکلیف سے محفوظ رہ سکتی ہیں۔ سائنسی بنیادوں پر یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ پکی ہوئی کھجور میں ایک مادہ ہوتا ہے جو رحم کے پھیلنے اور سکڑنے میں مدد کرتا ہے۔ جو مائیں بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہیں ان کے لیے بھی کھجور بہترین غذا ہے۔ اس سے جہاں ان کا ڈپریشن دور ہوتا ہے وہیں ان کے دودھ کے ذریعے بچے کو ایسی غذا ملتی ہے جو انہیں صحت مند رکھتی ہے اور بیماریوں سے بھی بچاتی ہے۔ اس پھل میں شامل بے شمار غذائیت بخش اجزاء بھوک کو بہت کامیابی کے ساتھ ختم کر دیتے ہیں۔ اس لیے جو لوگ اپنے موٹاپے سے پریشان ہیں انہیں چاہیے کہ جب بھی وہ بھوک محسوس کریں اس کے چند دانے کھا لیں۔ اس طرح ان کی بھوک بھی مٹ جائے گی اور پیٹ بھی بھرا ہوا محسوس ہوگا۔ اس پھل کے بے شمار فائدے ہیں۔ یہ مقوی غذا ہے اور اس میں طاقت کے خزانے پوشیدہ ہیں۔ جدید تحقیق کے تحت کھجور کی تاثیر ہے کہ یہ ہر زہر کو ایسی کیمیائی شکل دے دیتی ہے کہ وہ انسان کے لیے نقصان دہ نہیں ہوتا۔ یہ جسم میں قوت مدافعت بھی بڑھاتی ہے، معدے کو مضبوط کرتی ہے اور ہاضمہ درست کرتی ہے، خون کی صفائی کرتی ہے اور جسم میں تازہ خون پیدا کرتی ہے، بلغم کا خاتمہ کرتی ہے اور سینے پھیپھڑوں کو طاقت بخشتی ہے۔ کھجور کا مزاج گرم تر ہے۔ یہ تمام پھلوں سے زیادہ مقوی ہے۔ کھجور باقاعدگی سے کھانے سے مثانے کی پتھری ٹوٹ کر پیشاب کے ذریعے خارج ہو جاتی ہے۔ اس میں پوٹاشیم، جست، گندھک، آرسنگ اور ایڈونین بھی شامل ہے۔ اس میں فولاد کی مقدار بھی 10% ہے۔ یہ جسم کے لیے بہترین قوت بخش دوا کی حیثیت بھی رکھتی ہے۔ کھجور جسم کے ساتھ ساتھ دماغ، اعصاب، قلب اور معدے کے لیے بے حد مفید ہے۔ جن لوگوں کا وزن کم ہو یا ان میں خون کی کمی ہو انہیں کھجور پابندی سے استعمال کرنی چاہیے۔ کھجور امراض قلب کے لیے بے حد مفید ہے۔ اس کے معدنی نمکیات دل کی دھڑکن کو منظم کرتے ہیں۔ کھجور انجائنا کے مریض میں مبتلا لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے مشہور ہے۔ کھجور کالے موتیے میں مبتلا مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے، لیکن آنکھیں دکھنے کی بیماری میں کھجور کھانے میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ تازہ پکی ہوئی کھجوریں خون کے سرخ خلیوں کی کمی دور کرتی ہیں، نیا خون بنتا ہے اور جسم میں تازگی، چستی اور توانائی پیدا ہوتی ہے۔ کھجور دمے کے مریضوں کے لیے بہترین غذا کا درجہ رکھتی ہے۔ جسم کو فربا بنانے کے لیے کھجوریں دودھ کے ساتھ گرائنڈ کر کے صحت بخش ملک شیک تیار کیا جا سکتا ہے جو توانا جسم کو فربا بناتا ہے۔ کھجور کے باقاعدہ استعمال سے ایگزائما کے مرض میں فائدہ ہوتا ہے۔ گردے کے امراض میں بھی یہ بہترین ہے۔ یہ گردے کا درد ختم کرتی ہے، پتے کی خرابی اور آنتوں میں ہونے والی درد کولنچ میں بھی افاقہ دیتی ہے۔ اس کی گٹلیاں بھی حیرت انگیز فوائد کی حامل ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کھجور کی گٹلیوں کو سفوف کی شکل میں پیس کر منجن کے طور پر استعمال کرنے سے دانتوں کی بیماریوں، پلاک اور دانتوں سے خون آنے کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔
مسوڑوں کی تندرستی کے لیے بھی یہ تیار شدہ سفوف بہترین ٹانک ہے۔ احتیاطی تدابیر۔ ماہرین غذائیت کھجور استعمال کرنے کے حوالے سے چند احتیاطی تدابیر بھی ضرور خیال کرتے ہیں۔ مثلاً کھجور کا ایک وقت میں بہت زیادہ استعمال فائدے کے بجائے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک وقت میں 6 عدد کھجوریں کافی تصور کی جاتی ہیں۔ یرکان کی بیماری میں بھی اس کا استعمال طبی نقطہ نظر سے درست قرار نہیں دیا جاتا۔ کھجور کے ساتھ مکھن کھایا جائے تو کھجور بہت جلد ہضم ہو جاتی ہے۔